फजाएं चार सू, बिखेरे नेमतों के खजीने हर आन। बहारे रमजान, बहारे रमजान, बहारे रमजान, बहारे रमजान, बहारे रमजान, बहारे रमजान या रहे। जी अस्सलाम वालेकुम, एक दफ़ा फिर आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। बहार रमज़ान में हमारे उलमाए कराम इस वक्त यहाँ मौजूद, इंतज़ार चंद घड़ियाँ बस रह गई हैं और प्यारे प्यारे दो बच्चे मेरे सामने बैठे हैं रोज़ा कुशाई के लिए गले में हाथ डाल के। ये भी एक बड़ी खूबसूरत सी रिवायत है जो हमारे यहाँ अभी तक कायम है और मेरे ख्याल से छोटे छोटे कुछ सिलसिले हैं जिनको लेके चलना चाहिए। अपना नाम तो बताएं, आप दोनों ऐसे खामोशी से बैठे हैं। मेरा नाम है मरियम। अच्छा, मेरा नाम है अंजला। अंजला और मरियम, कैसे हैं आप लोग? आज का दिन कैसा रहा है आप लोगों का? मुझे तो बहुत मज़ा आया और भाई का मुझे नहीं पता, और अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग बिल्कुल ठीक है। आप बताएं आप कैसे? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। मैं आप लोगों को देख के और ठीक हो जाता हूँ। हाँ फैसल भाई, जैसे कि आपको पता है रमज़ान आ गए हैं। हाँ। रमज़ान में हमें कोई बुरे काम नहीं करने चाहिए, जैसे हमें झूठ नहीं बोलना चाहिए, दूसरों की मदद करनी चाहिए, नमाज़ पढ़नी चाहिए, कुरान पढ़नी चाहिए। तो वैसे भी करना चाहिए, लेकिन रमज़ान में तो ये ज़्यादा ज़रूरी है। और सबसे बढ़ के हमें चुगली नहीं करनी चाहिए और चैरिटी भी करनी चाहिए हमें। जैसे ज़रूरी नहीं कि हम पैसों से दूसरों की मदद करें, हम छोटी छोटी सी चीज़ें जैसे ड्रेसेस, शूज़ और ये सारी चीज़ें भी हम उन्हें गिफ्ट कर सकते हैं। क्या बात है। सबसे बढ़ के तो ये बात कि हमें चुगली नहीं करनी चाहिए। क्या बात है, इतनी छोटी सी है, बातें कितनी बड़ी बड़ी कर रही है, देख लें आप। और चुगली से मुझे याद आया और इसकी एक हदीस भी मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। माशाल्लाह। ला यदखुलु जन्नत क़त्तात, चुगलखोर जन्नत में ना जाएगा। माशाल्लाह, बिल्कुल हकीकत है। और ये जो हम बड़ा फैशनेबली बैठ के आजकल गॉसिप्स करते हैं ये वही है, उसको चुगली कहते हैं, गॉसिप्स करने का। हज़रत चूँकि टाइम कम है तो मैं एक एक बात आप लोगों से, ख़ास तौर से रमज़ान के हवाले से, पहले रोज़े के हवाले से जो हमने जो थोड़ी बहुत आज बात हो सकी उस पर अगर थोड़ी सी कुछ उसको समअप करते हैं हज़रत जी। देखिए, गुजारिश ये है कि कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद को सबको पढ़ना चाहिए, समझना चाहिए। जो आपका सवाल था वो ये देखिए, कुरान नाजिल हुआ मक्का मुकरमा में, मदीना मुनव्वरा में, अरबों में, और कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की अरबियत भी वही है जी। और ज़ाहिर है वही क़वाइद व ज़वाबित हम लागू करते हैं, लेकिन उसके बावजूद उससे पहले 40 बरस नबी अलैहिस्सलाम उनमें मौजूद रहे। और जब कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद पढ़ा और कहा कि मैंने 40 बरस तुम्हारे दरमियान गुजारे, बताओ मेरे मुताल्लिक़ क्या कहते हो, तो उन्होंने कहा आप सादिक़ और अमीन हैं। तो नबी अलैहिस्सलाम ने बुनियादी तौर पर उनको कुरान समझाया है। कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद सबको पढ़ना चाहिए, लेकिन समझने के लिए किसी मुअल्लिम के पास जाना चाहिए। बात यह है कि हर आदमी कुरान की बात कर सकता है, करनी चाहिए, हर मुसलमान का ये हक़ है। लेकिन फैसल भाई, गुजारिश ये है हमारी कि जब हम हर आदमी यूँ लगेगा ना, तो फिर यही चीज़ होगी जो आप कह रहे हैं कि जी हर आदमी कुरान समझाने वाला। हम ये नहीं कहते, हर चीज़ का कोई ना कोई स्पेशलिस्ट होता है। बुनियादी मसाइल तो सबको पता होते हैं, लेकिन वो मसाइल, पेचीदा मसाइल जो आम लोगों को पता नहीं होते, तो हम उनको ये कहते हैं कि वो जिस मकतब से ताल्लुक़ रखते हैं उनके उलमा के पास जाएँ, उनको समझें ये उलमाए किराम क्यों हैं। तो कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद अल्हम्दुलिल्लाह इस मुल्क में इतना काहत नहीं पड़ा। अब भी मसाजिद में तफसीर कुरान भी होता है, तरावी के बाद भी समझाया जाता है। मसला ये है कि पब्लिक जाती नहीं। तो आज हम इस चैनल के तवस्सुल से ये कहना चाहेंगे कि जनाब आप जाइए मसाजिद में, मदारिस में रुजू कीजिए, और लोग करते भी हैं, लेकिन जो नहीं जा रहे उनको भी जाना चाहिए। जो बाहर बैठे हुए हैं, जो इधर उधर तफरी में लगे हुए हैं, वो भी रुजू करें ताकि कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद के वो मफ़ाहीम को समझ सकें। कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद क्या कह रहा है इस बात को। और जो हज़रत बात कर रहे थे, देखिए कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद
حمید کو تو ہم نے ایک برکت کی کتاب بنا کے رکھ دیا ہے کہ وہ گھر میں رکھی ہوئی ہے, دلہن جب جائے گی تو اس کے نیچے سے گزرے گی, اور یہ چیزیں ایسا نہیں ہونا چاہیے. اور یہ بھی ذہن میں رکھیے, صرف قرآن اگر کوئی عربی پڑھتا ہے تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اس کا بھی ثواب ہے. حدیث سے صحیح ہے کہ الف لام میم یہ کوئی پڑھتا ہے تو یہ ایک حرف نہیں ہے. نبی علیہ السلام نے فرمایا الف حرف و لام حرف و میم حرف, یہ الگ الگ حرف ہے. مطلب یہ ہے کہ صرف الف لام میم پڑھنے پر 30 نیکیاں ملتی ہیں. تو ہم قوم کو یہ کہتے ہیں, کیوں ہم کہتے ہیں کہ یہ صرف ناظرہ ہی پڑھیں تاکہ آپ کا تعلق قرآن سے رہے. جب آپ کا تعلق تھوڑا تھوڑا ہوگا تو انشاءاللہ ہمیں قوی امید ہے کہ آپ قرآن مجید فرقان حمید پر عمل بھی کریں گے, اور مسلمان کو مکمل طور پر دین میں داخل ہونا چاہیے. یہ بھی قرآن نے کہا ادخلوا فی السلم کافہ, مکمل طور پر دین میں داخل ہو کر کل کا کل قرآن اس کو ہم اپنے اوپر لاگو کریں گے. قرآن کیا کہتا ہے اس کے مطابق عمل کریں گے تو انشاءاللہ زندگی ہماری بہت سوالات آسان ہو میرے جائے گی. دماغ میں اٹھ گئے, میں نے کہا کل پھر تنگ کروں گا میں آپ کو. جی حضرت. جی بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. قرآن پاک کو ترجمے کے ساتھ پڑھنے کے حوالے سے دیکھیں, اللہ رب العالمین نے جو دین ہے نا وہ فطرت کے مطابق بنایا ہے, اور انسان کو بھی اللہ تعالیٰ نے فطرت کے اوپر پیدا کیا. قرآن مجید میں جتنی بھی بنیادی چیزیں ہیں ہماری, جتنی بھی, وہ ساری ایسی چیزیں ہیں کہ انسان اگر انہیں پڑھے تو وہ سمجھ جاتا ہے. بعض چیزیں ایسی ہیں, بعض مسائل ایسے ہیں جو پیچیدہ ہوتے ہیں, جیسے حضرت نے کہا ان کے لیے پھر اہل علم سے رجوع کرنا چاہیے, اپنے اسلاف کی طرف دیکھنا چاہیے. قرآن کا حکم ہے فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. اپنے اسلاف دیکھیں, قرآن مجید نبی علیہ الصلوۃ والسلام پہ نازل ہوا, اور آپ سے بڑھ کے اس کی تفسیر کرنے والا کوئی نہیں ہو سکتا. اور پھر جو آپ کے اصحاب ہیں وہ بہترین زمانے کے لوگ ہیں جن کے زمانے میں نازل ہوا. اگر قرآن مجید میں کوئی ایسی چیز ہے اگر ہمیں وہ سمجھ نہیں آتی, اہل علم سے پوچھیں, اصحاب رسول کی زندگی کو دیکھیں. آج کل تو یہ ساری چیزیں بڑی عام ہے فیصل بھائی, انسان نیٹ پہ بھی سرچ کرے, علماء سے جا کے پوچھے, 2-3 جگہوں سے معلومات لے تو اس کو خود سمجھ آ جاتا ہے کہ بھائی قرآن مجید مجھے کیا درس دے رہا ہے. اور ایک بات میں یہ بھی کہوں, دیکھیں ہم کوئی بھی مہنگی چیز خریدتے ہیں نا, کوئی بڑی چیز خریدتے ہیں, اس کے ساتھ ہمیں ایک گائیڈ بک ملتی ہے, ہاں مینول, اور ہم اس گائیڈ بک کے مطابق ہی اس چیز کو استعمال کرتے ہیں. اگر مہنگا موبائل بھی لے لیں تو ہمیں اتنی فکر ہوتی ہے کہ یار اگر میں نے جو انسٹرکشن اس کی دی گئی ہے اس کے مطابق اسے استعمال نہ کیا تو یہ خراب ہو جائے گا. جبکہ ہمارے لیے سب سے قیمتی ہماری زندگی ہے, بے شک, اور اس زندگی کے لیے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں بک دی ہے, گائیڈ بک دی ہے, وہ قرآن مجید ہے. ہمیں اس کے مطابق زندگی گزارنی چاہیے. اگر اس کے مطابق نہ گزاری تو یہ ہمارا دنیا میں آنا بیکار ہو جائے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. حضرت سم اپ کرتے ہیں پھر اذان مغرب کی طرف بڑھتے ہیں. صرف 1 منٹ میں 2 باتیں عرض کروں گا آپ سامنے. علامہ اقبال کا جتنا کلام ہے پورا قرآن کریم کی روشنی میں ہے. جب جوانی میں وہ قرآن شریف پڑھ رہے تھے تو ان کے والد نے ان کو پڑھتے ہوئے دیکھا قرآن شریف, کچھ نہیں بولا, کہا بیٹا فارغ ہو جاؤ مجھ سے ملنا. پھر کچھ ملے باپ سے جا کے تو کہا ابھی تمہارے امتحان ہو رہے ہیں, فارغ ہو جاؤ تو ملنا. امتحان سے فارغ ہو گئے تو اقبال کو ذہن میں آیا کہ میرے بابا نے مجھے کہا تھا میرے پاس آنا. اتنے وقفے کے بعد جب علامہ اقبال بابا کے پاس گئے, اپنے پوچھا بابا آپ نے مجھ سے کہا تھا کہ جب میں آتا تھا آپ کہتے جب فارغ ہو تو پھر آنا. کہا کہ بیٹا فقط اتنا سمجھانا چاہ رہا ہوں, جب قرآن شریف کو پڑھو تو ایسے پڑھنا جیسے ابھی نازل ہو رہا ہے, اللہ اتنا سمجھ کے پڑھنا اس کو. ٹھیک ہے, یہ ماہ رمضان جس کا آغاز ہو گیا, مولا جیسے دونوں حضرات نے گفتگو کی, اسی کو سمیٹتے ہوئے 2 ہی چیزیں ہیں میرا اس میں, نماز ہے اور تلاوت قرآن کریم. ان دونوں کو سمجھ لیں کہ ان کا مطلب کیا ہے. مولا کائنات نے کیا کہا کہ جب میرا دل چاہتا تھا کہ میں خدا سے باتیں کروں تو میں نماز پڑھنے لگتا ہوں, اور جب دل چاہتا ہے کہ خدا مجھ سے باتیں کرے تو میں قرآن کو پڑھنے لگتا ہوں. واہ واہ واہ. اور شاعر نے کیا کہا کہ ہمارا تلاوت کرنے کا انداز کیا تھا اور مولا کائنات کا انداز کیا تھا. ہم اٹھتے ہیں, جاتے ہیں, کتاب کو اٹھاتے ہیں, قرآن شریف کو کھولتے ہیں, پڑھتے ہیں, کیا پڑھ رہے ہیں کیا نہیں پڑھ رہے ہیں کچھ نہیں پتہ. جب مولا کائنات پڑھتے تھے بقول شاعر کے کہ دل ان کا مقابل کی طرف بڑھتا تھا اور جوش عقیدت کا اسے چڑھتا تھا. اللہ, اور جب سامنے آتا تھا علی کے قرآن معلوم نہیں کون کسے پڑھتا تھا. سبحان اللہ. تو اگر اس تھوڑی سی اس بات کو ذہن میں رکھ لیں کہ ہم جس چیز کو پڑھ رہے ہیں, میں نماز پڑھ رہا ہوں تو کیوں پڑھ رہا ہوں, تلاوت قرآن کر رہا ہوں تو کیوں کر رہا ہوں, اس لفظ کیوں کو اگر سمجھ لیں نا تو کچھ نہ کچھ سمجھ میں آ جائے گا کہ میں نے کیا حاصل کیا اس ماہ رمضان کے اندر. کچھ نہ کچھ حضرت بہت کچھ سمجھ میں آ جائے گا. اذان مغرب کا وقت, اور ہم بڑھیں گے بریک کی طرف. آئیے اور واپس آتے ہیں قاری اسد الحق صاحب کی آواز. جی السلام علیکم, اور ایک دفعہ پھر آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں. پہلا روزہ افطار ہو چکا ہے کراچی اور اس کے گرد و نواح میں,
اور ابھی تھوڑا وقت ہے علامہ صاحب کو، تو تھوڑا سا مریم آج کچھ فیصل بھائی آپ کو پیاس لگی ہوئی تھی. بہت، مریم کچھ ہمیں سنانا چاہ رہی ہیں. مریم نے مجھے کہا بریک میں، شکر، ہمیں ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے. شکر کا ایک بہترین طریقہ یہ ہے کہ ہم ہر نعمت پہ الحمدللہ کہیں. اس کے معنی یہ ہیں کہ تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بہترین دعا الحمدللہ ہے. اگر ہم نے کھانا کھا لیا اور کوئی پوچھے تو کہیں الحمدللہ کھا لیا. اگر آپ نے اپنا سبق یاد کر لیا اور کوئی پوچھے تو کہیں الحمدللہ میں نے یاد کر لیا. اور اگر کوئی آپ کی طبیعت پوچھے تو یہ نہ کہیں ٹھیک ہے، کہیں الحمدللہ ٹھیک ہے. ماشاءاللہ. تھینک یو مریم، تھینک یو سو مچ. بہت اچھی باتیں آپ کرتی ہیں. اور میں اسی بات سے آج صبح بھی یہی سوچ رہا تھا کہ بچے جو ہے نا وہ سن کے اور پڑھ کے کم سیکھتے ہیں، دیکھ کے زیادہ سیکھتے ہیں. تو فیل کرتا ہوں میں صبح اکثر و بیشتر جب بیٹے کو اسکول ڈراپ کرنے جاتا ہوں تو یہ بہت ایک عجیب صورتحال ہوتی ہے، اور بچے آپ کے ساتھ ہوتے ہیں. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے اچھی پرورش کریں، ان کی اچھی پرورش ہو، تو تھوڑا سا ان کا خیال کریں، تھوڑا ان کے سامنے بیہیو کیا کریں. ورنہ بعد میں گھر میں لڑائی چل رہی ہوتی ہے کہ کس پہ گیا ہے کس پہ گیا ہے. حقیقت ہے وہ بعد میں یہ لڑائی چل رہی ہوتی ہے. ان کو لگتا ہے میں صحیح ہوں، ان کو لگتا ہے وہ صحیح ہے. تھوڑا کوشش کریں اس چیز کو کہ بچوں کے سامنے بھی، کیا انسان کی خود بھی یہی پریکٹس ہے. ابھی تمام میرے جو علماء کرام ہیں انہوں نے یہی بات کی ہے کہ ساری پریکٹس یہی ہے. اور حضرت بڑی خوبصورت بات کہ کیوں میں نماز پڑھ رہا ہوں، کیوں میں قرآن پاک پڑھ رہا ہوں، کیوں میں یہ دعائیں پڑھ رہا ہوں. تو یہ سوال ذرا اپنے آپ سے کریں نا کہ کیوں پڑھ رہا ہوں میں نماز. بھائی نماز پڑھنے کی وجہ کیا ہے؟ کہ آپ صرف یہ تھوڑی ہے کہ آپ صرف نماز پڑھنی ہے، کیوں پہ بڑا زور ہے. اور یہ بڑی اچھی بات ہے. میں جب بھی اس بارے میں پڑھتا ہوں یا میں دیکھتا ہوں تو جب آپ کو سمجھ آتا ہے کہ آپ جب اللہ سے ہم کلام ہونا چاہ رہے ہیں یا اس کے خدمت میں پیش ہونا چاہ رہے ہیں تو اس کا پورا ایک پروٹوکول ہوتا ہے. ان چیزوں کو فالو کریں. اور اللہ تعالیٰ نے یہ جو پوری دنیا بنائی ہے یہ ایک ضابطے کے اندر چل رہی ہے. ایک میزان ہے جس کے تھرو ایک پورا سلسلہ، جیسے سورہ رحمان کی آج تلاوت ہوئی تھی اور جس پہ جب میں بات کر رہا تھا تو کچھ بھی ذرا سا اگر آگے پیچھے ہوا تو ساڈا پتہ ہی نہیں لگ رہا اسی کتنے گئے. تو سمجھیں اس چیز کو کہ ہمیں اس میٹر کے اندر رہنا ہے، اس سے باہر نہیں جانا ہے. بٹ اینی وے سم اپ کرتے ہیں آج کا دن. اور پھر میں حسان بھائی بیٹھے ہیں کافی دیر سے، حسان بھائی خاموش ہیں، تو میں ذرا یہ سم اپ کر کے پھر پہلے روزے کے حوالے سے کچھ بھی بات جو آپ کے دل میں آتی ہے حضرت آپ پیش کر سکتے ہیں. جو بھی آپ کا دل چاہ رہا ہو، کوئی میسج دینا چاہ رہے ہو لوگوں کو، کچھ سمجھانا چاہ رہے ہو، جو بھی. بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. اما بعد، رمضان المبارک کے بہت سے اسباق ہیں، ان میں سے دو چیزوں کا میں ذکر کروں گا. ایک رمضان المبارک کا جو سب سے اہم سبق ہے نا، جو رمضان ہمیں یہ درس دیتا ہے، وہ یہ ہے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے. اللہ اکبر. تو یہ رمضان میں اس کا خاص کر کے احساس ہوتا ہے. مثال اس کی میں دوں گا کہ انسان نماز کے لیے وضو کرتا ہے، روزے کی حالت میں ہے. اب وہ پانی کلی کے لیے اپنے منہ میں ڈال تو لیتا ہے. اب وہ چاہے تو آدھا اپنے حلق میں بھی لے کے جا سکتا ہے، لیکن وہ نہیں لے کے جاتا. اگر وہ لے کے بھی چلا جائے نہ مجھے پتہ چلے گا نہ کسی اور کو. وہ صرف اس ڈر سے نہیں لے کے جاتا کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے. اگر یہ سبق رمضان کے علاوہ پوری زندگی ہم اپنا لیں کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، میں کسی کی غیبت کروں، چغلی کروں، کسی کا حق ماروں، کسی کو تکلیف دوں، تو میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، میں نے اس اللہ کو حساب دینا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہماری زندگی بدل جائے گی. بے شک. ہم اپنی تربیت خود کر سکتے ہیں، ہمیں کسی اور کے کہنے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی. اور دوسرا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ہر جمعرات کو اور پیر کو نا جنت کے دروازے کھولے جاتے ہیں، اور پھر اللہ تعالیٰ یہ اعلان کرتے ہیں کہ انہیں جنت میں داخل کیا جائے گا جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کیا، یعنی اللہ تعالیٰ کی وحدانیت میں کسی کو شریک نہیں کیا. اور دوسری بات یہ ہے کہ ان لوگوں کو جنت میں داخل نہیں کیا جائے گا جو دو بھائی آپس میں ناراض ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرمائیں گے انہیں مہلت دیں تاکہ یہ آپس میں صلح کر لیں.
आपस में गिले शिकवे दूर करें। ये महीना ऐसा है कि जो हमें एक दूसरे का एहसास करने का दर्स देता है। रमज़ान में हम भूख प्यास बर्दाश्त करते हैं तो हमें ये एहसास होना चाहिए मैंने तो चंद लम्हों के लिए भूख बर्दाश्त की है, उन लोगों का क्या हाल होगा जिनके पास खाने के लिए एक टाइम का होता है, वो भी तो भूख में कैसे उनकी ज़िंदगी होगी। तो ये गिले शिकवे नाराज़गियाँ एक दूसरे से दूर करनी चाहिए। ये रमज़ानुल मुबारक के असबाक में दो अहम सबक है ना, वो इंसानियत का दरस है। हमें इंसान बनना होगा और दूसरों का एहसास करना होगा। अल्लाह हम सब का रोज़ा अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। अल्लाह ताला हमें मज़ीद रमज़ानुल मुबारक से इस्तिफ़ादा करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। आमीन। जी मुफ्ती साहब, देखिए जैसे हज़रत ने कहा ना कि अल्लाह ताला हमें देख रहा है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक तो ये कि नमाज़ पढ़ो ऐसे जैसे मुझे देख रहे हो, सल्लू रअयतुमुनी कमा उसल्लिया, और दूसरा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह की इबादत करो, अन तअबुदल्लाह का अन्नका तराहो, कि अल्लाह को तुम देख रहे हो। ये इबादत का आला तरीन मर्तबा है कि बंदा जब इबादत करे तो इबादत में ये तसव्वुर हो कि मैं अल्लाह को देख रहा हूँ। और अगर ये नहीं कर सकते फ़इल्लम तकुन तरा फ़इन्नहु यराक, तो कम अज़ कम ये हो कि अल्लाह मुझे देख रहा है। तो ये जो इन्होंने कहा ना, ये कम अज़ कम है कि अल्लाह मुझे देख रहा है। पहली चीज़ तो ये है कि जब मेरा तसव्वुर अल्लाह की ज़ात पर होगा तो फिर मैं इधर उधर भटकता हुआ क्यों फिरूंगा। रमज़ानुल मुबारक हमें ये सिखाने के लिए आया है कि अल्लाह के अहकामात पर जैसे उसकी मर्ज़ी और मंशा है उसके मुताबिक अमल किया जाए, और उसकी मर्जी और मंशा क्या है कि हम उसकी मखलूक की खिदमत करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन कहता है मुझे कर्ज दो, अल्लाह को तो ज़रूरत नहीं है, लेकिन अल्लाह के गरीब बंदों की मदद करके हम उसको कर्ज दे सकते हैं। ये तमाम उमूर जब हम सर अंजाम देंगे तो रब्बुल आलमीन की रहमतें बरकतें समेटने का मौका मिलेगा। रहमतें बरकतें समेटने के लिए फैसल कुरैशी साहब, हम सबको इस माह रमज़ानुल मुबारक, आज पहला रोज़ा हुआ, आगे जो हमारे पास 29 दिन या 28 दिन जो भी बाकी हैं, इन दिनों में हमने रोज़ाना ये अहद करना है कि हमने जिस तरह रमज़ान को गुजारना है सारी ज़िंदगी वैसे गुजारेंगे। तो इंशाअल्लाह अल्लाह का करम हमारे शामिल हाल हो जाएगा इंशाअल्लाह। जी अल्लाह। इन्नल्लाह बिन्नास लरऊफुर रहीम, सूरह बकरा की आयत है कि वो परवरदिगारम अपने बंदों के लिए बेहतरीन मेहरबान और रहमत करने वाला है। जहन में ये आता है कि वो इतना रऊफ़ और रहीम है, तो क्या ये एक माह जो रोज़ों में हमें मुब्तला करता है, एक माँ अपने बच्चे को एक वक्त प्यासा बर्दाश्त नहीं करती, वो अल्लाह जो 70 माहों से कम से कम ज़्यादा मोहब्बत करता है, तो क्या वो जो अल्लाह ने ये जो 30 दिन के रोज़े हमें दिए हैं, क्या रऊफ़ रहीम होते हुए क्या हमें कोई अज़ियत देना चाह रहा है? याद रखिए कि सवाल जब आज का जवान ये करता है कि ये रोज़े क्यों फ़र्ज़ किए गए, याद रखिए कि ये अगर रोज़े फ़र्ज़ हम पे ना किए गए होते तो खुदा की रहमानियत में कमी आ जाती बंदों के साथ। खुदा ने इन रोज़ों को फ़र्ज़ करके अपने बंदों पर एहसान किया है। अल्लाह ने कहता है कि तुम्हें 30 दिन का मौका मैं दे रहा हूँ, इस 30 दिन में तुम पूरे 11 महीने की तैयारी करो कि 11 महीने तुम क्या करते रहे हो। ये एक तरह से एक वैक्सीनेशन होता है 30 दिन के लिए, ताकि तुम्हें एहसास हो जाए कि 11 महीने में जो हुए हैं, जो गुजर गए 11 महीने, उनका सद्देबाप कर लो और अगले 11 महीने की तैयारी कर लो कि तुम्हारा तुम्हें कैसे रखना चाहता है। जैसे तुम रमज़ान में बनने की कोशिश कर रहे हो, ऐसी पूरे साल बनने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, सुभान अल्लाह। हसन भाई, पेश करता हूँ दुआया कलाम। खुशबू बहुत अच्छी है यार, और सॉफ्ट भी है। बहारे रमज़ान, बहारे रमज़ान, बहारे रमज़ान, बहारे रमज़ान, चली है रहमतों की हवाएं चार सू, है महकी बरकतों से फ़ज़ाएं चार सू, बिखेरे नेमतों के खजीने हर आन, बहारे रमज़ान।